السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں؟ امید ہے سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ یار، اصل میں میرا یہ ویڈیو بنانے کا ایک مقصد تھا، آپ سب جو ہمارے خاص طور پہ یوٹیوبر بھائی ہیں یا سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، تو یار آپ لوگ ایک کام کیوں نہیں کر سکتے؟ ہم لوگ مطلب ہر ایشوز کو تو اٹھاتے ہیں، ایک چھوٹا سا کام۔ میں نے ابھی تحسین بھائی کی نا، تحسین باجوہ صاحب کی ابھی ایک ویڈیو دیکھی جس میں وہ گپی گروال صاحب کی نا ایک انٹرویو لے لیں، جس میں پاکستان کے بارے میں وہ پوچھ رہے ہیں، باقی چیزیں ان سے ڈسکس کر رہے ہیں، تو یہ مجھے بہت اچھا لگا۔ یار ہم لوگ اس چیز کو کیوں نہیں پروموٹ کرتے کہ ہم ہر بندہ جو باہر سے آتا ہے پاکستان کے اندر، جہاں بھی کوئی ٹورسٹ آتا ہے، تو آپ اس کے کوئی ایک دو کو پکڑیں، ان سے انٹرویو لیں، پاکستان کے بارے میں ان سے پوچھیں، اس سے ہمارا کیا ہوگا کہ ایک تو ہمارا ٹوریزم ڈپارٹمنٹ کو کیا ہے، اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا کہ لوگوں کو انٹرسٹ پیدا ہوگا کہ جو باہر سے آلریڈی آئے ہوئے ہیں ان کا کیا امپیکٹ ہے۔ تو آپ کے پہلے سال سے آلریڈی بہت زیادہ سبسکرائبر ہیں، اس طرح کے ویورز ہیں، تو آپ لوگ ہمارے ملک کی جو واقعی بیوٹی کو پہلے بھی بڑھا رہے ہیں، تو اگر اس عمل سے مجھے لگتا ہے کہ اور زیادہ چیزیں بڑھیں گی، ہمارے اندر ٹوریزم بہت زیادہ انکریز ہوگا۔ تھینک یو سو مچ۔